اب ٹینیس کنٹراسٹ بھی آ رہا ہے جی وہ بشر الصالحات اور اے نبی الاسلام آپ خوشخبری دے دیجئے ان لوگوں کو کہ جو بات مان لیتے ہیں یعنی ایمان لے آتے ہیں اور نیک اعمال اختیار کر لیتے ہیں ان الحم جناتی انہار کہ ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہر بہتی ہوں گی کلا رزقو جب کبھی بھی انہیں رزق دیا جائے گا اس جنت میں منہا ان باغوں میں سے من ثمرت الرزقا کوئی پھل رزق کی شکل میں ان کو جب پیش کیا جائے گا اہل جنت کو جنت میں جب کوئی فروٹ دیا جائے گا قالو اللذی رزقنا من قبل وہ کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ہمیں اس سے پہلے دنیا میں بھی دیا جاتا تھا وہ اتو بھی حالانکہ وہ ان کو اس سے ملتا جلتا فروٹ دیا جا رہا ہوگا ایکزیکٹ نہیں ہوگا ملتا جلتا اس لیے دیا جائے گا کہ انسان کی ایک نیچر ہے دنیا میں بھی آپ دیکھ لیں آپ کسی دسترخوان میں بیٹھے ہوں تو سب سے پہلے اس چیز کو ہاتھ ڈالتے ہیں جس کے ساتھ آپ مانوس ہو آپ کسی گلیمے پہ بھی جاتے ہیں تو آپ کے سامنے کوئی ایسی جیو غریب ڈش آ جائے تو آپ اس کے رسک نہیں لیتے کھانے کا کہ پتہ نہیں کیا ذائقہ ہو الٹا پلیٹ بھر کے بیٹھ جاؤں اور اس دوران جو میں نے کھانا تھا وہ ختم ہی ہو جائے یہ بھی چانس ہوتا ہے نا تو انسان مانوس اس چیز کے ساتھ تھا جو پہلے اس نے اس کو ایکسپیرینس کیا ہو یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی نیچر رکھی ہے تو جنت میں بھی ابتدائی مہمان نوازی کے طور پہ جنتیوں کو وہ رزق دیا جائے گا جو دنیا میں وہ ایکسپیرینس کر چکے ہیں آم کیلا انار سیب جو ہمارے ایکسپیرینس میں اب دیکھنے میں تو وہ فروٹ دیکھنے میں تو ویسا ہی ہوگا تو وہ کھانے سے پہلے یہ بات کریں گے کہ تو یہ وہی چیز ہے ایتھے بھی آ کے وہی کچھ لیکن نظر آئے گا کہ ان کے اس کی طرح کا ہوگا لیکن ویسا نہیں ہوگا اب انور اٹور کا ذائقہ اور ایک دیسی آم کا ذائقہ برابر ہو سکتا ہے دیکھنے میں تو دونوں ایک جتنے ہوتے ہیں شکل و صورت بھی ملتی جلتی ہوتی ہے لیکن زمین آسمان کا فرق ہے ٹیسٹ میں اسی طریقے سے چونسے کا ٹیسٹ ہو کہ کسی دوسرے عام عام کا وہ برابر نہیں ہو سکتا تو یہ تو دنیا میں اللہ نے اتنا فرق رکھا ہوا ہے تو آخرت میں جو عام دیا جائے گا وہ دنیا والا عام نہیں ہوگا ہاں شکل و صورت میں ضرور ملتا جلتا ہوگا لیکن اس عام کی تو کیا بات ہے اللہ تعالیٰ جنت میں ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمائے آمین وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُتَ اور وہاں پہ ہوں گی ان کے لیے پاکیزہ بیویاں پاکیزہ بیویاں دنیا کی بیویاں بھی اور جنتی ہو رہے بھی وہ آگے چل کے ذکر آ جائے گا اس حوالے سے اچھا جنت میں جتنی بھی نعمتیں ہیں نا ان میں جو یعنی ڈومینٹ نعمتیں ہیں ان کا کچھ نہ کچھ حصہ اللہ نے دنیا میں اس حوالے سے رکھا ہے کہ انسان اس نعمت کو ایکسپیرینس کر سکے لیکن وہ زمین آسمان کا فرق ہے لیکن کسی درجے میں ایکسپیرینس کروایا گیا اور ایکسپیرینس کروایا گیا ہے تو تبھی ان چیزوں میں اٹریکشن ہے اگر اٹریکشن نہیں ہوگی تو اس کے لیے دو کون کرے گا اچھا اس سے یہ بھی بات پتا چلی کہ جنت کا لالچ بھی اللہ تعالیٰ خود دے رہا ہے لہذا یہ جو ڈاکٹرین مشہور کی گئی ہے کہ ہمیں دوزخ کے ڈر کی وجہ سے یا جنت کی لالچ میں عبادت نہیں کرنی چاہیے اللہ کے لیے کرنی چاہیے تو یہ بالکل جعلی ڈاکٹرنگ ہے اس کو علیہ السلام کی طرف لوگوں نے منسوب کر دیا ہے کہ وہ کہتے تھے میں تو اللہ کی عبادت صرف اللہ کے لیے کرتا ہوں جنت کی جو ہے وہ طلب میں یا دوزہ کے ڈر کی وجہ سے نہیں کرتا اس کے اوپر بھی میرا ایک کلپ ریکارڈڈ موجود ہے کہ یہ ڈاکٹرن صوفیا نے پیش کی ہے یہ قرآن کی ڈاکٹرن نہیں ہے کیونکہ جنت کا جو لالچ ہے اس کے پیچھے لگنا اللہ ہی کی تو اطاعت ہے یہ جنت کا لالچ شیطان نے دیا یا اللہ نے تو اگر آپ جنت کو نگیٹ کرتے ہیں جنت کا مذاق اڑاتے ہیں یا دوزق کو حل... ہلکا جانتے ہیں تو آپ یہ جنت یا دوزک کو بیزت نہیں کر رہے ہوں گے بلکہ آپ اللہ تعالی کے خلاف بغاوت کا علم بلند کر رہے ہیں یہ تو اس نے رکھی گے نا چیزیں یہ ساری لالچیں وہی دیتا ہے یہ وہ لالچ نہیں ہے جو بری بھلا ہو یہ وہ لالچ ہے جس کے لیے انسان کو کوشش کرنی چاہیے پاک میں درجنوں آیات آگے ہاں چلیں گے تو یعنی اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ کوشش کرنے والوں کو ایسی جنت کے لیے کوشش کرنی چاہیے خود اللہ تعالیٰ اس کی طرف تو اسی طریقے سے یعنی جو ایک اللہ تعالی نے سیکس کا جذبہ رکھا ہے انسان کے اندر اس کا ایکسپیرینس دنیا میں کسی فارم میں کروایا تبھی جنت کی ہوروں کا لالچ دیا جا سکتا ہے اور اسی طریقے سے جو فروٹ ہے اس کا ذائقہ دنیا میں رکھا ہے جب ہی جنت کے فروٹ کا آپ کو لالچ دیا جا سکتا ہے باقی تو بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں وہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی نہ کسی کام نے سنی نہ کبھی کسی کے دل پہ بھی اس کا گمان گزرا وہ تو انمیجنیبل ہے یہ صرف متشابہات ہیں چیزیں ملتی جلتی چیزیں دنیا میں صرف بات سمجھانے کے لیے اور دنیا کی نعمتیں تو فنا ہونے والی ہیں لیکن ان نعمتوں کے ساتھ آ رہا ہے بہم فی ہا خالدون وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش اس کے اندر نہ ختم ہونے والی نعمتیں اچھا دنیا میں کوئی بڑے سے بڑی بھی نعمت ہے نا وہ اچھی انسان کو لگتی ہے لیکن جیسے ہی اس کے چھوٹ جانے کا خیال آتا ہے تو دل کے اوپر غم کا غلبہ ہو جاتا ہے اور جنت میں غم نہیں ہے اس لیے جنت میں ہمیشہ کی نعمتیں بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ میدان معاشر میں لا کے مینڈے کی شکل میں موت کو قتل کیا جائے گا اور جب بلایا جائے گا تو باقاعدہ ایک یعنی ندا کی جائے گی جہنمی جو ہے جہنم کے کنارے پہ آ جائیں گے اس خوشی کی وجہ سے کہ شاید ہمارے نکلنے کے لیے کوئی اب سبب ہونے لگا ہے اور جنتی جنت کے کنارے پہ آئیں گے اس ڈر کے ساتھ کہ ہمیں کہیں جنت سے نہ نکال دیا جائے تو پھر اللہ تعالیٰ موت کو مینڈے کی شکل میں لا کے وہاں پہ ذبح کرے گا اور پھر کہا جائے گا کہ جنتیوں کے لیے خوشخبری ہے کہ انہیں کبھی موت نہیں آئے گی اور دوسری طرف جہنمیوں کے لیے ہمیشہ کا غم ہے کہ ان کو بھی موت نہیں آئے گی قرآن میں آتا ہے سورہ فرقان میں آج ایک موت نہیں کئی موتیں مانگو موت نہیں تمہیں آئے گی ہزاروں موتیں مانگو موت نہیں آنے کی. کیونکہ موت آ جائے تو پھر تکلیف ختم ہو جائے لیکن وہاں پہ موت نہیں آئے گی اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار آمین اللہم من احییتہو مننا فا احیی علی الاسلام ومن توفیتہو مننا فتوفہو علی الائیمان آمین صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہونے لگیں گے تو ان کو ایک ندا کی جائے گی جاتے ہی خوشکبری ملے گی تمہارے لیے مبارک ہے آج آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی تم ہمیشہ زندہ رہو گے آج کے بعد تمہیں کبھی بدحالی نہیں آئے گی تم ہمیشہ خوشحال رہو گے آج کے بعد تمہیں کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا تم ہمیشہ جوان ہی رہو گے اور آج کے بعد اللہ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا ہمیشہ راضی رہے گا یعنی دنیا میں تو سب سے بڑی اہل ایمان کے لیے ٹینشن ہی یہی ہے نا کہ میں نے یہ کیا تو ناراض نہ ہو جائے جنت وہ جگہ ہے جہاں کچھ بھی کر لیں اللہ ناراض نہیں ہوگا ہر وہ چیز جو دنیا میں بھی جرم تھی وہاں جا کے وہ جرم نہیں رہے گی دنیا میں مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے اور جنت میں سونے کے کنگن بنایا جائے گے ریشم کا لباس بنایا جائے گا قرآن پاک میں آتا ہے بخاری مسلم میں درجنوں حدیث ہیں جسے شوق ہو تو مشکات المصابی کی تیسری جلد میں جنت والا چیپٹر پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جنت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کچھ رکھا ہے انسان کے لیے لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے ایک حقیقت ہے کہ جنت پہنچنا بڑا مشکل ہے یہ سب سے بڑا علمی ہے یہ تو بابو نے آپ کو ایک خدا کا تعارف کروایا نا کہ جنت تو اپنی جیب بھی چاہے کتابیں یہ نہیں بتاتی کتابیں کچھ اور ہی بتاتی صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے یعنی جنت تک پہنچنے کے لیے کئی ناگوار چیزوں سے آپ کو گزرنا پڑے گا پھر جنت آئے گی اور جہنم کو اللہ تعالیٰ نے خوشنما چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے یعنی ہر فل چیز دوزخ کی طرف لے کے چلی جائے گی ناگواری تو ہے نا یعنی روزانہ پانچ وقت نماز پڑھنا دنیاوی طور پہ ایک تردد تو ہے سردیوں میں وضو کرنا ایک تردد تو ہے گرمیوں کے روزے رکھنا ایک تردد تو ہے حلال اور حرام کا فرق کرنا ایک تردد تو ہے اور دوسری طرف آپ جو اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی کام کرتے جائیں وہ سیدھا آپ کو دوزہ کی طرف لے جائے گا جو آپ اپنی مرضی سے کریں گے اور جو اللہ کی مرضی سے کرنا پڑتا ہے اس میں تردد تو ہے ظاہر وہ نفس کے خلاف ہے تو یہ مسلم شریف کی حدیث کمال حدیث ہے کہ جنت ناگوار چیزوں سے ڈھانپی ہوئی ہے اور جہنم خوشنما چیزوں سے اس کی ایکسپلینیشن جامع ترمزی میں سنن نبی دعود میں سنن نسائی اور ابن ماجہ میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو پیدا کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ جائیں جنت کو جا کے وزٹ کریں کہ میں نے کیسی رہنے کی جگہ بنائی ہے جب علیہ السلام جنت گئے اور اس کی خوبصورتی دیکھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جبرائیل کیسا پایا جنت کو اللہ تیری عزت کی قسم کوئی بندہ ایسا نہیں ہوگا جو اس میں جانے کے لیے جان کی بازی نہ لگا دے کیا زبردست جگہ تنہیں بنائی ہے اللہ نے فرمایا اچھا اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا جو مسلم شیف کی حدیث ہے اور کہا اب جا کے ذرا جنت کو دیکھو جب وہ دیکھ کے آئے تو انہوں نے کہا تیری عزت کی قسم مجھے نہیں لگتا کوئی بندہ جنت میں جانے میں کامیاب ہوگا اتنا مشکل ہے سر یہ ہے کتابوں کا خدا یہاں کہتے ہیں نہیں جناب ایک دفعہ بھی پڑھ لیا ایک دفعہ بھی پڑھ لیا ایک پھیرے ہی لگے گا اور سورہ فرقان میں لطرم ماتا ہے کہ جہنم ہمیشہ رہنے کے لیے بھی بری جگہ ہے اور ایک لمحے کے لیے رہنے کے لیے بھی بری جگہ ہے آپ لاکھ کہتے ہیں کہ پھیرا لگے گا اچھا یہ پھیرا بھی اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی اس پھیرے کو امیجن نہیں کیا آپ کو ادھر بیٹھے بیٹھے امیجن کروا دیتے ہیں اگر کسی شخص کو یہ کہا جائے کہ ایک فجر کی نماز چھوڑنے پہ آپ کو فجر سے زہر تک ایک ایسے کمرے میں وقت گزارنا پڑے گا جو دس بائی دس فٹ کا ہوگا اس میں سو کوبرا سانپ ہوں گے سو بچھو ہوں گے سو اجدہ ہوں گے لیکن صرف فجر سے زور تک بس تو کوئی امیجن بھی کر سکتا ہے اس کو وہ ان سانپوں کو تو آپ مار بھی سکتے ہیں تو جہنم کے سانپ کے بارے میں کوئی سوچ بھی سکتا ہے چونکہ ہم نے امیجن نہیں کیا ہوتا اس لیے ایک پھیرے کی بات کرتے ہیں اور یہ تو بہت بڑی میں نے مثال دی ہے اگر کسی شخص کو کہا جائے نا کہ فجر کی نماز چھوڑنے پہ فجر سے زور تک آپ کو صرف ایک موم کا وہ چھوٹا سا جو فلیم ہوتا ہے نا اس کے اوپر یوں ہاتھ رکھنا پڑے گا فجر سے زور تک سر دس سیکنڈ نہیں کو رکھ سکتا تو یہ کہنا آسان ہے پھیرے والی بات اچھا وہ جو ترمزی ابو دعو نسائب نے ماجہ کی حدیث ہے نا اس میں آگے آتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے عزیز جبرائیل سے کہا کہ جہنم جب پیدا کی فرمایا جہنم کو جا کے دیکھو جہنم دیکھ کے آئے انہوں نے کہا اللہ تیری عزت کی قسم مجھے نہیں لگتا کوئی بندہ کوشش کرے گا کہ کوئی بھی ایسا عمل کرے کہ دوزخ میں جا کے گرے یہ تو جگہ ہی ایسی تو نے بنا دی ہے اللہ تعالیٰ نے پھر دوزخ کو جہنم کو خوشنما چیزوں سے جب ڈھانپ دیا نا جو مسلم شی والی حدیث ہے میں اسی کی آپ کو دوسری حدیث سے کر رہا ہوں یہ سر کتابوں کا دین ہے بابوں کا نہیں ہے تو حضرت علیہ السلام جب گئے واپس آئے کہا اللہ تیری عزت کی قسم مجھے نہیں لگتا کوئی بندہ جہنم میں جانے سے بچ سکے گا اتنا خوشنما تو نے بنا دیا یہ تو سارے ہی جائیں گے جہنم میں اور سب نظر بھی آ رہا ہے نظر بھی آ رہا ہے کیا دیندار کیا بے دین کیا مسلمان کیا کافر آپ کو بغاوت دیکھیں اور پہ نظر آتی ہے اور جو آپ کو دیندار نظر بھی آ رہے ہیں یہ بھی اللہ نے ہی پردے رکھے ہوئے کچھ کے پردے تو مارے جیسے لوگوں کے سامنے کھل بھی جاتے ہیں اور ہم آپ کو کھول کھول کے بتاتے ہیں پھر بھی نہیں آپ کا دماغ کھلا تو آخرت میں تو کھلی جانا ہے اوہ یہ کیا ہوا یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے میرے بھائی تو یہ اللہ تعالی نے جہنم اور دوزخ کا جو معاملہ رکھا ہے یہ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کو رسپانس نہ کرتا میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے خدا انسان کی ضرورت کیوں ہے خدا انسان کی ضرورت ہے ہی اس لیے کہ انسان مر جاتا ہے اگر انسان نے مرنا نہ ہو اور انسان کے اوپر کوئی مشکل وقت نہ آنا ہو انسان کی ضرورت اللہ کبھی رہتا ہی نہیں ہے یہ تکلیفیں اور موت یہی تو ایک تلوار لٹک رہی ہے کہ یار میں نے مرنا ہے کسی کو منہ دکھانا جا کے آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کریں گے اگر آپ نے مرنا نہ ہو اور آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہ آئے یہ دو چیزوں کی گارنٹی ہو تو سر نماز کس نے پڑھنی ہے تو یہ ساری دھمکیاں ختم ہو جائیں گی نا پھر تک کی تکلیف نہ آنے کا مطلب ہے کوئی کچھ نہیں کرے گا موت نہ آنے کا مطلب ہے اپنی زندگی انجوائے کریں گے اور تکلیف نہ آنے کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی رزق کے حوالے سے ایشو ہوگا نہ اور کوئی تکلیف پہنچے گی تو یہ سر دنیا میں پاسبل نہیں جنت میں ہی ہے لیکن دنیا میں بھی یہ ہو جائے نا تو اللہ تعالیٰ انسان کی ضرورت نہیں رہتا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ موت کا اللہ خلکل موت اول حیات رکھا ہوا ہے یہ جو تلوار لٹکائی ہے وہ اس لیے تو لٹکائی ہے تو یہ ساری چیزیں نہ ہو تو انسان کا قبلہ نہیں درست ہوتا گھنٹوں بولا جا سکتا ہے اگلی بڑی اہم ترین آیت ہے آیت نمبر 26 قرآن حکیم کے اسلوب کے اوپر ایک کافروں نے اعتراض کیا تھا اور کچھ نہیں یعنی وہ قرآن جائے کہ مثل کوئی صورت تو نہیں بنا کے لا سکے لیکن ایک اعتراض انہوں نے کیا تھا کہ اگر یہ اللہ کی کتاب ہے تو اللہ تو اتنا پڑھا لکھا ہے اتنا ایجوکیٹڈ ہے اتنی اونچی ہستی ہے لیکن قرآن میں مثالیں وہ بیان کرتا ہے کبھی مکھی کی کبھی جو ہے وہ مکڑی کی صورت الانکبوت میں کافروں کے ایمان کو مکڑی سے تشبیح دی سورة الحج کے انت کہا کہ یہ جن کو اللہ کے سوا پکار رہے ہیں یہ ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے اور مکھی سے کوئی چیز چھین کے لے جائے یہ واپس نہیں لا سکتے تو اتنی بڑی کتاب میں اتنی حقیر چیزوں کی مثالیں کیوں ہیں تو اس قرآن کا اسلوب کہ قرآن مشکل کتاب نہیں بلکہ اتنی آسان کتاب ہے عام انسان کے ساتھ بحث کرتی ہے دیکھ لیں آپ اس میں کوئی فلسفیانہ باتیں اس طریقے سے نہیں ہیں موٹی موٹی باتیں ہیں تو اگر یہ اللہ کی کتاب ہوتی تو بڑی مشکل ہونی چاہیے تھی علماء سے پوچھ پوچھ کے چلنا چاہیے تھا پھر تو یہ ہی کہتے ہیں نو اور قرآن کم از کم چار دفعہ سورة القمر میں کہہ رہا ہے وَلَقَدْ يَسَّنَّ الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَحَلْ مِمْ مُدَّقِرِ قرآن کو ہم نے نصیت کے لیے احسان کر دیا ہے کوئی جو نصیت حاصل کرے اس سے تو اتنی مشکل کتاب ہونی چاہیے تھی اگر یہ اللہ کی کتاب ہے تو اللہ تعالیٰ نے وہ متھ توڑی ہے ان اللہ یسن بے شک اللہ اس بات سے شرم محسوس نہیں کرتا کہ وہ مچھر کی مثال دے یا اس سے بھی کسی حقیر چیز کی کیوں اللہ کا مقصد کسی کے اوپر اپنا علمی روب ڈالنا نہیں ہے اللہ کا مقصد بات سمجھانا ہے اور بات سمجھانے والا شخص جو ہوتا ہے نا وہ کبھی مشکل مشکل الفاظ نہیں استعمال کرتا لہذا آپ یہ علماء کی جب مشکل مشکل اردو اور ٹرمز سنتے ہیں نا واللہ وہ اس نیت سے نہیں تقریر کر رہے ہوتے کہ انہوں نے عوام کو دین سمجھانا ہے وہ یہ تقریر کر رہے ہوتے ہیں کہ میں اتنی مشکل ٹرمنالوجیز بول سکتا ہوں اور پھر کہتے ہیں دیکھا جی لاما صاحب نے بڑے مشکل لفظ استعمال کیے تو یہ لاما صاحب نے اللہ کی صورت میں عمل نہیں کیا اللہ کی سنت... اسی لیے علماء کو چھوڑ کیے نا پبلک وہ کہتے ہیں ان کے پاس ہم ایک, ایک گھنٹہ بیٹھ کے سنتے ہیں سمجھ نہیں آتی علی بھائی کے پانچ منٹ کے کلپ میں اتنا کو سمجھ آ جاتا ہے کیوں آتا ہے عام فہم بات لیکن میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں یہ عام فہم بات کرنا یہ مشکل کام ہوتا ہے مشکل مشکل باتیں کرنا آسان کام ہوتا ہے اس لیے آپ دیکھتے ہیں کتنے لائک لوگ ہوتے ہیں لیکن جب ان کو آپ ٹیچر بناتے ہیں انتہائی ہائی نہ لائق ٹیچر ثابت ہوتے ہیں کیونکہ ٹیچنگ جو ہے ایک فن ہے اس کے لیے صرف لائک ہونا کوئی کمال نہیں ہے اس میں کمیونیکیشن آپ کو سکل چاہیے ہوتی ہے آپ لوگوں کی سطح پہ اتر کے بات کر سکتے ہو تو یہ کیپیبلٹی مشکل کیپیبلٹی ہے آپ یہ نہ سمجھیے گا جو مشکل مشکل باتیں کرتا ہے وہ آسان باتیں بھی کر سکتا ہے آسان طریقے سے بات کرنا یہ زیادہ مشکل ہوتا ہے اور مشکل طریقے سے بات کرنا یہ زیادہ آسان ہوتا ہے ان کی کمپیٹنسی بھی نہیں ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم کسی کے اوپر روپ ڈالیں گے یہ کہتے ہیں اللہ نے یہ مثال کیوں بیان کی ہے اللہ اس بات سے حیا محسوس نہیں کرتا فَأَمَّ الَّذِينَ آمَنُوا بس جو لوگ بات مان لیتے ہیں فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُ تو وہ اس چکر میں نہیں پڑھتے کہ یہ مکھی کی مثال کیوں آ گئی یہ مچھر کی مثال کیوں آ گئی یا میں اپنے بارے میں کرتا ہوں میں کبھی کوئی مثال کوئی پھکی کی بات کر دی یا ٹنی کی بات کر دی تو بات سمجھانے کے لیے کوئی ایگزامپل کے طور پہ بھی بات کر دی تو جو بات ماننے والے ہیں سمجھنے والے ہیں وہ ان چکروں میں نہیں پڑھتے الفاظی کے اوپر وہ کہتے ہیں یہ کہ ہمارے رب کی طرف سے سچ بیان ہوا ہے بات وزنی ہے اس چکر میں نہ پڑھو کہ اسلوب کیسا ہے اس کا کفر جبکہ جو بات نہیں ماننے والے ہوتے ہیں ہر بات میں وہ بات کی کھال اتارنے والے ہوتے ہیں اور ان کا مقصد بات ماننا نہیں ہوتا بلکہ انکار کرنے کا کوئی بہانہ تلاش کرنا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں اللَّهُ مَثَلًا اللہ کو یہ مثال بیان کر کے کیا ملا ہے کیا ارادہ تھا اللہ کا یہ باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے کوئی مشکل مشکل باتیں ہونی چاہیے تھی اب چونکہ یہ انہوں نے اعتراض کیا ہے غیر علمی جذباتی ڈاکٹرن کے ساتھ لہٰذا اس کا جواب بھی اسی اعتبار سے پہلے تو دیا جا رہا ہے جو دل بھی کثیر ہوں اور یہدیب اللہ کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ اس مثال کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت دے مراد یہ نہیں ہے کہ قرآن کتابیں گمراہی ہے وہ تو آیا ہے قرآن میں حد الناس و بیناتمن الہدا الفرقان یہ پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے ہدایت کی روشن دلائل ہے اس میں حق اور باطن میں تمیز کرنے والی کتاب ہے اس کتاب کا مقصد کسی کو گمراہ کرنا نہیں ہے مقصد یہ کہ یہ الٹیمیٹلی تمہاری گمراہی کا سبب اس اعتبار سے بن جائے گی کہ تم اس کو مان کر ہدایت پہ آ جاؤ گے اور نہ مان کے گمراہ ہو جاؤ گے جسے شیطان نے کہا تھا کہ اے اللہ اس آدم کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے حالانکہ آدم کی وجہ سے نہیں ہوا تھا وہ ہوا خود ہی تھا لیکن اس نے یہ کہا کہ نہ آدم پیدا ہوتا تو نہ میرے امتحان آتا تو نہ اسرا ہوتا تو انڈریکٹلی یہ بات ادھر بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے کیا ہے کہ تم تاکہ جو ماننے والے ہیں ان کا ایمان میں اضافہ ہو جائے گا جو نہ ماننے والے ہیں وہ گمراہ ہو جائیں گے اور جو ماننے والے ہیں ان کو ہدایت مل جائے گی اس کا یہ مطلب قطن نہیں ہے کہ قرآن پڑھ کے کسی کو گمراہی ملتی ہے نا ادب یہ عقیدہ کفر ہے میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے انڈیا پاکستان اور بنگلہ دیش کے لوگوں کے دو کفریہ علماء کے دو کفریہ عقیدے ایک کفریہ عقیدہ یہی ہے اس میں سے کہ جی کمران قرآن جو ہے گمراہ کر دیتا ہے یہ اکثر آپ سنتے ہیں نا قرآن گمراہ کر دیتا ہے ڈائریکٹ پڑھنے سے انسان اچھا انڈریکٹ پڑھنے سے بھی گمراہی ہوتا ہے انڈریکٹ کی طرف پڑھنے دیتے ہیں وہ کہتے ہیں پڑھنا ہی نہیں ہے ڈائریکٹ انٹریکٹ ہے وہ انگریزی والے رہ گئے انٹریکٹ میں خود پڑھا ہوا ہوتا ہے اور نہ کسی کو پڑھنے وَمَا وما بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ اور اس سے گمراہ تو نہیں ہوتے ہیں مگر وہ لوگ جو نافرمان ہیں نافرمانی کی روش اختیار کیے ہوئے لوگ ہیں جو جان بوجھ کے گمراہ ہونا چاہتے ہیں وہ ان کے لیے قرآن میں پھر گمرائی ہے کیونکہ جب وہ چاہی رہے ہیں کہ ہم نے قرآن پاک میں نکالنی ہے اس قسم کی باتیں جس سے ہم قرآن سے دور بھاگیں تو ظاہر ہے پھر قرآن پر انہیں عمل کہاں سے کرنا ہے حتیٰ کہ علماء یہود کے بارے میں سورہ الجمعہ میں آیا ہے کہ ان کی مثال ان گدوں کی سی ہے جیسے گدے کے اوپر کتابیں لا دی جائیں نا اس کتاب سے وہ اقتصاب نہیں کر سکتا لہذا علماء یہود کے پاس پروفیسیز موجود تھیں ان کی کتابوں میں کہ نبی آخر و آئیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیکن ان کتابوں سے انہوں نے ایک اقتصاب نہیں کیا تو برباد ہو گئے تو جو کتابوں سے اقتصاب کرے اس کے لیے باتیں نہیں کہ وہ گمراہ ہوگا جو کتاب ہونے کے باوجود اس میں عمل نہ کرے یا شوکیس میں بس سجا کے رکھے پڑھی ہوں کتابیں پڑھی ہوئی نہ ہو وہ گمراہ ہوتے اسی تو ہم کہتے ہیں کتابوں کا خدا اور ہے اور بابوں کا خدا اور جو کتابوں کے خدا کو نہیں مانتا نا اسے کبھی بھی خدا کا تعارف نہیں ہوتا کیونکہ نبی الاسلام نے ہمیں بابے نہیں دیے کتابیں دی ہیں آج کی ڈیٹ میں قرآن اور سنت کتابی شکل میں ہی ہمارے پاس موجود ہے